जंग बदर कैसे हुई और इसका सबब कैसे बना? ये मुसलमानों की तरफ से शुरुआत हुई या मक्के वालों की तरफ से? आज इसी पर नज़र डालते हैं और देखते हैं कि जिन लोगों ने खून की नदियाँ बहा दी, आज उनके नाम तक हमें याद नहीं। और जो इस्लाम आज हम तक पहुँचा है, हमारा इस पर कोई खर्च नहीं हुआ। जिनका खर्च हुआ उन्होंने खून की नदियाँ बहा दी। अब इनके वाक़यात ज़रा सुनते हैं। जब मक्के वालों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े और जीना मुश्किल कर दिया, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को आम इजाज़त दे दी कि वो मक्का से हिजरत करके मदीना चले जाएं। चुनांचे सबसे पहले अबू सलमा रदी अल्लाह अन्हु ने हिजरत की। उसके बाद एक के बाद दूसरे मुसलमान भी मदीना रवाना हो गए। जब कुफ़ार कुरैश को पता चला तो उन्होंने रोक टोक शुरू कर दी, मगर छिप छिप कर लोगों ने हिजरत जारी रखी। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अभी खुदा की तरफ से हिजरत का हुक्म नहीं मिला था, इसलिए आप मक्के में ही मुकीम रहे और हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हुमा को आपने वहीं रोक लिया था। अब मक्का से हिजरत करने वाले 125 आदमी लगभग जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए थे, वो भी मदीना शरीफ चले गए। अब मक्के वालों ने इन मुसलमानों के माल, घर बार, जानवर, सारा सामान जब्त कर लिया। अब हिजरत का दूसरा साल शुरू होता है और कुरैश का एक काफिला मक्मुल के शाम से लौटकर मक्का जाने वाला था और ये भी पता चल गया कि इस काफिले में अबू सुफियान के साथ 30-40 आदमी हैं और कुफ़ार कुरैश का माल तिजारत इसमें बहुत ज़्यादा है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से फरमाया कि कुफ़ार कुरैश की टोलियाँ लूट मार की नीयत से मदीने की चरागाहों तक आकर डाकाजनी करती है और कुफ़ार कुरैश ने हमारे माल दौलत मक्के में जब्त कर लिए थे, लिहाजा हम भी कुफ़ार कुरैश के इस काफिले पर हमला करके इनको लूट लें ताकि कुफ़ार कुरैश की सामी तिजारत बंद हो जाए। ये सुनकर अंसार और मुहाजिरीन इसके लिए तैयार हो गए। अब मदीने से रवानगी होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ऐलान कर दिया। जब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ऐलान किया तो जो जिस हाल में था उसी हाल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रवाना हो गया। अब इस लश्कर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ना ज़्यादा हथियार थे क्योंकि राशन की बड़ी मिकदार थी, क्योंकि किसी को गुमान ही ना था कि इस सफ़र में एक बड़ी जंग का आगाज़ होने वाला है और अल्लाह ताला इन दो फौजियों को उड़ाकर हक और बातिल की पहचान कराना चाहता है। अब यह खबर मक्के वालों को भी पहुंचती है कि मुसलमान कुरैश का काफिला लूटने के लिए मदीना से चल पड़े हैं। तो मक्के से एक जोश फैल गया और एकदम कुफ़ार कुरैश की फौज इकट्ठा होकर हमले के लिए तैयार हो गई। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को जमा फरमाकर साफ साफ ये सूरत हाल से आगाह किया और साफ साफ कुरैश के काफिले के हालात आपके सामने बयान किए। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को जमा फरमाकर इस सूरत हाल से आगाह किया और साफ साफ फरमा दिया कि कुरैश के काफिले के साथ भी मुलाकात हो सकती है और कुफ़ार कुरैश के लश्कर के साथ जंग भी हो सकती है। इसीलिए जो वापस होना चाहे वो वापस हो जाए या फिर हमारी साथ चले। लेकिन अंसार और मुहाजिरीन ने एक जबान होकर कहा कि हम आपके साथ हैं और मरना जीना आपके साथ है, जहां आप कहे हम वहीं आपके साथ चलेंगे। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लश्कर मदीने से रवाना हुआ तो अब अबू सुफियान को इसकी खबर मिली तो अबू सुफियान ने बड़ी चालाकी के साथ रास्ता बदलकर समंदर के किनारे किनारे चल पड़ा और खतरे के मकामात से बहुत दूर पहुंच गया और इसको अपनी हिफाजत का पूरा यकीन हो गया। तो अब इसने कुरैश के एक तेज रफ्तार कासिद के जरिए खत भिजवा दिया कि तुम लोग अपने माल और अपने आदमियों को बचाने के लिए अपने घरों से हथियार लेकर निकल पड़े थे। अब तुम लोग अपने अपने घर को लौट जाओ क्योंकि हम लोग मुसलमानों की लूट मार से बच गए हैं और अपने जान और माल की सलामती के साथ मक्का पहुंच रहे हैं। अब अबू सुफियान का यह खत कुफ़ार कुरैश को मक्का वालों को उस वक्त मिला जब वो बद्र के करीब ही थे। खत पढ़कर कुरैशी सरदारों ने कहा कि अब मुसलमानों से लड़ने की कोई ज़रूरत नहीं, लिहाजा हम लोगों को वापस लौट जाना चाहिए। ये सुनकर अबू जहल बिगड़ गया और कहने लगा, हम खुदा की कसम इतनी शान के साथ बद्र तक जाएंगे, वहाँ ऊँट जीबा करेंगे, खूब खाएंगे, लोगों को खिलाएंगे, नाच गाने की महफिलें सजाएंगे
اور کہ تمام قبائل عرب پر ہماری عظمت و شوکت کا سکہ بیٹھ جائے اور وہ ہمیشہ ہم سے ڈرتے رہے۔ کفار قریش نے ابو جہل کی اس رائے پر عمل کیا، مگر کچھ قبیلے واپس لوٹ گئے اور یہ لڑائی کی تیاری کرنے لگے۔ اب کفار قریش چونکہ مسلمانوں سے پہلے بدر میں پہنچ گئے تھے، اچھی جگہوں پر قبضہ جما لیا تھا۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدر کے قریب پہنچے تو شام کے وقت حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت جبیر رضی اللہ عنہ کو بدر کی طرف بھیجا تاکہ یہ لوگ کفار قریش کے بارے میں کچھ خبر لائے۔ اب ان حضرات نے قریش کے 2 غلاموں کو پکڑ لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں غلاموں سے پوچھا کہ کتنے آدمی اور کتنے سردار اس میں موجود ہیں، ذرا تفصیل سے بتاؤ۔ ان غلاموں نے سب کچھ بتا دیا۔ اب وہ وقت شروع ہوتا ہے کہ میدان بدر میں حق و باطل کے لیے دونوں صفیں تیار کھڑی ہے اور قرآن اعلان کر رہا ہے جو لوگ وہاں لڑے ان میں تمہارے لیے عبرت کے نشان ہیں۔ ایک خدا کی راہ میں لڑ رہا تھا اور دوسرا منکر خدا تھا۔ اب جنگ کی شروعات اس طرح سے ہوئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب جو سے جہاد کا فرمان جاری سنایا اور یہ ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں جنت کی طرف بڑھو جس کی لمبائی اور چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے، تو حضرت امیر انصاری رضی اللہ عنہ بیچ میں بول پڑے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا واقعی جنت کی چوڑائی اور لمبائی آسمان و زمین کے برابر ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ پھر امیر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کیا میں بھی اس میں داخل ہو جاؤں گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ضرور جاؤ گے۔ حضرت امیر رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور ایک دم کفار قریش کے لشکر پر تلوار لے کر ٹوٹ پڑے اور شہید ہو گئے۔ اب امیہ بن خلف بہت ہی بڑا دشمن رسول تھا۔ جنگ بدر میں 2 فوجیں آمنے سامنے تھی اور آپس میں لڑ رہے تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے امیہ کو دیکھ لیا۔ اسلام لانے سے پہلے حضرت بلال رضی اللہ عنہ امیہ کے غلام تھے اور امیہ نے بہت زیادہ ستایا تھا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے انصار کو پکارا اور انصاری لوگوں نے امیہ پر ٹوٹ پڑے اور امیہ کو قتل کر دیا۔ کفاروں کی فوج بہت زیادہ تھی، اس لیے جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے آسمان سے 5000 فرشتے بھیجے۔ پہلے 1000 آئے، پھر 2000 ہو گئے، پھر اس کے بعد 5000 ہو گئے۔ انسان کی جنگ ہو پڑی تو فرشتے کسی کو نظر نہیں آتے تھے، مگر ان کے وار سے صاف صاف نظر آتا تھا کہ بعد کفاروں کی ناک اور منہ پر کوڑوں کے نشان نظر آتے تھے۔ کہیں بغیر تلوار مارے سر کٹ کر گر جاتے تھے۔ یہ آسمان سے آنے والے فرشتوں کے کارنامے تھے۔ اب کفاروں نے ہتھیار ڈال دیے۔ عتبہ، شیبہ، ابو جہل وغیرہ کفار قریش کے سارے سردار ہلاک ہو گئے اور ان کی ہلاکت سے کفار مکہ کی کمر ٹوٹ گئی اور ان کے پاؤں اکھڑ گئے اور وہ ہتھیار ڈال کر بھاگتے نظر آئے۔ اب مسلمانوں نے ان کو گرفتار کرنا شروع کیا۔ اس جنگ میں کفار کے 77 آدمی گرفتار ہوئے، باقی اپنا سامان چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ اس جنگ میں کفار مکہ کی ایسی زبردست ہار ہوئی کہ ان کی بہت بڑی طاقت فنا ہو گئی اور قریش کے بڑے بڑے سردار جو بہادری اور فن گیری کو سمجھتے تھے ایک ایک کر کے موت کے گھاٹ اتار دیے گئے اور جو لوگ بچ گئے بڑی جلت کے ساتھ بھاگے اور مکے میں ہار کا بڑا کوہرام مچ گیا اور اس کا بدلہ لینے کے لیے دوسری جنگ کی تیاری کرنے لگے اور جو بعد میں جنگ احد میں ہوئی۔ بدر میں کل 14 مسلمان شہادت سے سرفراز ہوئے، جن میں سے 6 مہاجرین اور 8 انصار تھے۔ ان سودائے بدر میں سے 13 حضرات میدان بدر میں ہی دفن کیے گئے، مگر حضرت عبیدہ بن حارث رضی اللہ عنہ نے بدر سے واپسی کے سفر میں وفات پائی۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کفار کی لاشوں کو بدر کے گڈھوں میں ڈال دی گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان گڈھوں کے کنارے کھڑے ہو کر ایک ایک سردار کا نام لے کر پکارا، کہا کہ اے عتبہ بن ربیعہ، اے فلاں بن فلاں، ان سب کو ایک ایک نام کر کے پکارا کہ تم لوگوں نے اپنے رب کے وعدے کو سچا نہیں پایا کہ تمہیں جہنم کا ایندھن بنا دیا، اب ہمیشہ جہنم کی آگ تمہیں جلاتی رہے گی، اور ہم نے تو اپنے رب کا پورا وعدہ ٹھیک پایا۔ اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کفار کی لاشوں سے باتیں فرما رہے ہیں تو ان کو بڑا تعجب ہوا، چنانچہ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان بے روح کے جسموں سے کلام فرما رہے ہیں تو ان کے خالی جسم ہے،
یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت عمر قسم اللہ کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے کہ تم زندہ لوگ میری بات کو ان سے زیادہ نہیں سن سکتے کیونکہ وہ بات کا جواب نہیں دے سکتے اور زندے لوگ بات کا جواب دے سکتے ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفرت کرنے والے سارے کے سارے ہلاک ہو گئے اور جو بچے وہ ذلت کے ساتھ بھاگے۔